अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि बगैर कॉन्ट्रैक्ट स्पेन लीगल होने का नया कानून जो कि जल्द शुरू होने जा रहा है, इसको डिटेल के साथ आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद पारो और अमदाद लेने वाली ये एक गलती है जो वो ना करें, वरना उनके लिए बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, इसको कवर करूंगा। उसके बाद रेड क्रॉस पदलोन और एजेंट माफिया काफी ज्यादा एक्टिव हो चुके हैं दोबारा, इसको कवर करूंगा। आपने किस तरह से ये एजेंट माफिया से बचना है, जो अननोन मासूम लोग बाहर से आ रहे हैं स्पेन में इस वक्त पेपरों के लालच में, उनको किस तरह से एजेंट माफिया जो है वो मुख्तलिफ तरीकों के साथ अपने जाल में फंसा रहा है, इस पर बात करेंगे। उसके बाद स्पेन फैमिली वीजा के बारे में कुछ अच्छी खबरें जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन सा लिंक आज आपको मिलेगा जो आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। पारो और अमदाद लेने का ये जो लिंक है वो आपको मिल जाएगा नीचे, लिंक नंबर 1। आप उसको क्लिक करेंगे तो आप तमाम इन्फॉर्मेशन वहां पे खुद भी न्यूज पढ़ सकते हैं। वीडियो की डिटेल की तरफ जाने से पहले आपसे गुजारिश है, जो दोस्त नए हैं लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों वक्त जाया किए बगैर शुरू करते हैं अपने पहले टॉपिक को, जो कि काफी ज्यादा अहम है कि बगैर कॉन्ट्रैक्ट के स्पेन में लीगल होने का जो नया कानून है वो जो जल्द शुरू होने जा रहा है वो क्या है, कौन लोग फायदा उठा सकते हैं। इसमें दोस्तों मैंने काफी अरसा पहले बात की थी, लेकिन आपको ये बताता चलूं कि ये कानून बहुत सारे हमारे लोगों की फेवर में कह सकते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा हमारे लोग ये यूज नहीं कर सकेंगे, क्योंकि ये जो कानून है इसमें एक बड़ी शिक है जिसमें बहुत ज्यादा इलीगल इमिग्रेंट्स पूरा नहीं उतरते। इसमें सबसे बड़ी शिक ये है कि आपका कोई ना कोई ब्लड रिलेशन यहाँ पे ऑलरेडी लीगल हो, या तो उसके पास स्पेन की नेशनलिटी हो, या वो यहाँ पे लीगल रहता हो, वो या बिजनेस करता हो या काम करता हो, फाइनेंशियली थोड़ा सा स्ट्रांग हो, आपके अखराजात आपकी जिम्मेदारी उठा सके और आपको वो गारंटी दे, गवर्नमेंट को वो गारंटी दे कि वो आपके अखराजात उठाएगा और आपकी हेल्प करेगा आपको यहाँ पे लीगल रहने में, तो फिर इस कानून से आप फायदा उठा सकते हैं। वैसे तो बगैर कॉन्ट्रैक्ट के आप बहुत सारी जो है मुख्तलिफ सोशल मीडिया पे तमाम चीजें देखेंगे, लेकिन हकीकत यही है कि इसमें ये एक बड़ी शिक है जिसको पूरा करने के लिए तमाम इलीगल इमिग्रेंट्स जो हैं उनके यहाँ पे रिलेटिव्स नहीं हैं। अगर आपके यहाँ पे किसी न किसी तरह से रिलेटिव हैं तो आप इस कानून से फायदा उठा सकते हैं। अब रिलेटिव्स का मैं आपको बताता चलूं, आपके वालिदैन, आपकी बहन, आपका भाई, आपके करीबी रिश्तेदार, आपकी वाइफ की तरफ से वो भी आपके यहाँ पे हेल्प आ सकती है, इस कानून में वो भी शामिल है। अगर वो यहाँ पे हैं और लीगल हैं या उनके पास स्पेन की नेशनलिटी है तो फिर आप इस कानून से फायदा उठा सकते हैं। ये कानून जो है मई में इंप्लीमेंट होने जा रहा है और इसमें आपको बगैर कॉन्ट्रैक्ट के यहाँ पे लीगल होने का चांस मिलेगा। यहां तक कुछ दोस्तों के कमेंट आते हैं बिजनेस करने के, सेम इसी तरह बिजनेस करने के लिए भी अगर आपके यहाँ पे भी रिलेटिव हैं और आपको वो यहाँ पे अपने बिहाफ पे बिजनेस करवा देते हैं तो फिर भी आप यहाँ पे लीगल हो सकते हैं। इसमें दोस्तों कोई शक नहीं है कि स्पेन ने जो ये नए कवानीन इंट्रोड्यूस करवाए हैं, इन कवानीन में जितने भी कवानीन नए इंट्रोड्यूस हुए हैं, पहले कभी भी स्पेन में इतने आसान कवानीन इंट्रोड्यूस नहीं हुए थे। आपके पास बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटीज हैं यहाँ पे आसान तरीन तरीके से लीगल होने की। मैं दोबारा से यही कहूंगा जो मैंने चंद दिन पहले वीडियो में कहा था कि आने वाले वक्त का कोई भी पता नहीं है, कौन आने वाले इलेक्शन में पार्टी सामने आती है, पॉपुलर पार्टी पेपे आती है या वोक्स आती है या दूसरी जमातें आती हैं, तो वो इस तरह से आसानियां पैदा नहीं करेंगी इमिग्रेंट्स के लिए जिस तरह से इस हुकूमत ने की है और उस पर अमल कर रही है। आने वाले वक्त में यकीनी तौर पर इमिग्रेंट्स के लिए काफी प्रॉब्लम्स होंगी स्पेन में। इस वजह से इन कवानीन का फायदा उठाना है और जल्द से जल्द लीगल होने की कोशिश करनी है। जिन दोस्तों के, जिन फैमिलीज के, जिन लोगों के वीजा प्रोसेस चल रहे हैं फैमिली वीजा से, वो भी लाजमी तौर पे अपने प्रोसेस को फास्ट रखें और जिन्होंने फैमिलीज अप्लाई करनी है वो भी करें, क्योंकि जिस तरह से अब मुख्तलिफ सूबों को भी राइट मिलना शुरू हो चुके हैं इमिग्रेंट से रिलेटेड, आने वाले वक्त में वो भी कुछ अहम पाबंदियां या सख्तियां सामने आ सकती हैं जो कि इमिग्रेंट्स को डायरेक्टली इनडायरेक्टली लाजमी तौर पे अफेक्ट करेंगी। तो ये वो कानून है जो आप
بے شک اس میں امپلیمنٹیشن آنے والی ہے، لیکن اس سے وہی لوگ فائدہ اٹھا سکیں گے جن کے یہاں پہ بلڈ ریلیشن رہتے ہیں اور وہ آلریڈی یہاں پہ لیگل ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں پارو اور امداد لینے والے کون سی غلطی کر رہے ہیں جس کی وجہ سے ان کو کافی زیادہ پرابلم کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور کچھ لوگوں کو لیٹر آئے ہیں کہ آپ اپنی پارو ساری واپس کریں، اور کچھ لوگوں کو امداد سے ریلیٹڈ بھی لیٹر آئے ہیں کہ وہ امداد واپس کریں کیونکہ انہوں نے ایک بڑے بلنڈر کیے ہیں جس کی وجہ سے ان کو یہ پرابلمز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بلنڈرز کیا ہیں؟ جب آپ پارو لگواتے ہیں، یہ یاد رکھیں، جب آپ پارو لگواتے ہیں تو آپ نے دمادہ دی امپلیو لازمی طور پہ سائن کرنا ہوتا ہے ہر 3 مہینے کے بعد۔ اگر وہ آپ مس کر دیتے ہیں، آپ کی پارو بند ہو جاتی ہے۔ اس میں بھی آپ کو پرابلم اتنی نہیں ہوتی، دوبارہ آپ جاتے ہیں، سیتا لیتے ہیں، دوبارہ سے دمادہ دی امپلیو کرتے ہیں، سارا کچھ۔ اس کے بعد جب آپ سبسیڈی لگواتے ہیں جو پارو کے بعد ہوتی ہے، اس میں بھی آپ نے لازمی طور پہ دمادہ دی امپلیو سائن کرنا ہوتا ہے، ورنہ آپ کی وہ سبسیڈیو بند ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد یہ یاد رکھیں کہ باقی جو امدادیں ہیں جس میں انگریسو منیمم ویتال ہے، باقی ساری ہیں، اس میں بھی کافی زیادہ ریسٹرکشنز ہیں جن کو آپ کو جاننا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اسی وجہ سے ایک اسپیشل لنک میں لے کے آیا ہوں، لنک نمبر 1، وہاں پہ آپ کلک کریں گے تو تمام قوانین وہاں پہ لکھے ہیں۔ جو لوگ امداد لینے والے ہیں ان کو کون سی احتیاطیں کرنی ہیں تاکہ ان کی امداد بند نہ ہو، بلکہ ان کو یہ بھی لیٹر نہ آئے کہ آپ پرانی جو لی ہے وہ بھی واپس کریں۔ اس میں ایک بڑی غلطیاں جو کہ چند ایک لوگوں نے کی ہیں اور ان کو اب پچھتاوا ہے اور پرابلم میں ہے۔ اس میں یہ ایک بڑی غلطی ہماری کمیونٹیز کی طرف سے آتی ہے، بغیر ان کو بتائے آپ اپنی ہوم کنٹری نکل لیتے ہیں۔ ہوتا کیا ہے، 15 دن تک تو اگر آپ جاتے ہیں تو آپ نے ان کو بتانا ہے، وہ آپ کی فریز کر دیتے ہیں۔ فریز سے مطلب کہ بند نہیں کرتے، روک دیتے ہیں۔ جیسے آپ واپس آتے ہیں ان کو کہتے ہیں میں واپس آ گیا، تو دوبارہ سے وہیں سے شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن آپ اس عرصے سے اگر زیادہ عرصہ وہاں پہ رہتے ہیں تو ایک مرتبہ آپ کی روک دی جاتی ہے، آپ آتے ہیں تو دوبارہ سے آپ کو اپلائی کرنا پڑتی ہے۔ جو بھی پروسیس ہے وہ شارٹ پروسیس ہوتا ہے، وہ کرنا پڑتا ہے۔ ہمارے لوگ کیا کرتے ہیں، 15 دن کے لیے تو جاتے نہیں ہیں، یہ اس وجہ سے بتاتے نہیں ہیں، یہ خاموشی سے چلے جاتے ہیں اور وہاں پہ اپنی ہوم کنٹری کا چکر لگاتے ہیں۔ ہوتا کیا ہے، کچھ عرصے بعد ان کو کسی نہ کسی سورس سے، جو بھی ان کا طریقہ کار ہے وہ انہوں نے خفیہ رکھا ہوا ہے، کیونکہ یہ آپ سے انگریسو منیمم ویتال ہو یا باقی ہو، نارملی پاسپورٹ نہیں مانگتے، لیکن ان کو پتہ چلنے کا کوئی نہ کوئی سورس ہے جس سے یہ پتہ لگا لیتے ہیں اور اس کے وقت آپ کو یہ لیٹر بھیجتے ہیں کہ آپ جتنا کچھ آپ نے مال ابھی تک لیا ہے وہ واپس کریں۔ یہ تمام چیزیں ہیں جس کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کو پرابلمز کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جس کی احتیاط بہت زیادہ ضروری ہے۔ ان احتیاطوں پہ آپ عمل کریں گے تو آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ کی پرابلم نہیں ہوگی۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں ریڈ کراس کی۔ ریڈ کراس پدرون کافی فیمس ہے، کافی زیادہ ہیلپ کرتی ہے، کافی زیادہ پرابلم میں رہنے والے جو انلیگل امیگرینٹ ہیں ان کی انہوں نے ہیلپ کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو اب لیگل پروسیس کی طرف لے کے گئی ہے ریڈ کراس کی پدرون، اور وہ لیگل ہوئے ہیں۔ یہاں تک آپ کو بتاتا چلوں کہ ریڈ کراس کی پدرون آپ کو پتا ہے کہ بالکل فری آف کاسٹ ہے، اس میں کوئی بھی خرچہ نہیں آتا، لیکن ابھی آج کل جو ہے بہت سارے لوگ باہر سے آ رہے ہیں، پدرون کروا رہے ہیں، 2 سال کا ٹائم پورا ہونے کے بعد وہ چاہتے ہیں یہاں پہ لیگل ہوں، تو یہاں پہ ایجنٹ مافیا کافی زیادہ ایکٹیو ہو چکا ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہم پرانی ڈیٹوں پہ آپ کو 2 نمبر، وہ آپ جاننا چاہیے آپ کو کہ وہ جو پدرون وہ بنوا کے دیں گے وہ آپ کو سیدھی جو ہے وہ کسی نہ کسی فوٹو شاپ پہ جا کے ڈیٹے چینج کر کے آپ کو پرنٹ نکال کے دے دیں گے۔ یہ یاد رکھیں، ان کا پیچھے کوئی بھی ریکارڈ نہیں ہوگا۔ جب وہ چیک کریں گے آپ پہ فراڈ کا کیس ہوگا، آپ آئندہ اسپین میں کبھی لیگل نہیں ہو سکیں گے، اور آپ کو کافی زیادہ پرابلم کا سامنا ہو سکتا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کو یورپی یونین میں بھی پرابلم ہو اس طرح کا فراڈ کرنے۔ اس وجہ سے بہت زیادہ کوشش کریں کسی بھی ایجنٹ مافیا کی اس طرح کے کسی ڈاکومنٹ کو بھی یوز نہ کریں۔ پہلے انہوں نے بہت زیادہ لوگوں کی نیشنلٹی کے کیسز کو اسی طرح سے پرابلم کیا، لوگوں نے 10 سال مشکل سے گزارے، اس کے بعد انہوں نے فوٹو کاپی کر کے اور فوٹو شاپ کر کے ان کو لینگویج سرٹیفکیٹ بانٹے اور بڑی رقوم حاصل کی۔ اس کے بعد اب ان کے ریڈ لسٹوں میں نام چڑھے ہوئے ہیں، ان کے عدالتوں پہ کیس چل رہے ہیں۔ اس وجہ سے بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ ایجنٹ مافیا سے ہوشیار رہے، یہ اپنے پیسوں کے لیے کچھ بھی آپ کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں آخر میں اسپین فیملی ویزا کے بارے میں کچھ اچھی خبریں جو ہیں وہ آنا شروع ہوئی ہیں۔ جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کو کہا کہ 2023 میں بہت زیادہ بڑی تعداد میں پاسپورٹ پاس ہوئے، نیشنلٹی لوگوں کو ملی، پروسیس کافی زیادہ تیزی کے ساتھ بڑھے۔ اس کے بعد جو ہے بہت زیادہ رش بڑا مختلف ایمبیسیز میں، جہاں پہ زیادہ امیگرینٹس رہتے تھے وہاں پہ فیملیز کو بلانے میں زیادہ ٹائم لگنا شروع ہوا۔ لیکن ابھی تازہ ترین لیٹسٹ اپڈیٹس یہ ہیں
کہ کافی زیادہ سسٹم فاسٹ ہو چکا ہے اور کافی تیزی سے اب کارڈز اور نئے ویزے جو ہیں وہ فیملیز کو مل رہے ہیں. ڈی این اے کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ویزا کا پروسیس کم ہوتا جا رہا ہے. یہاں پہ میں ایک نصیحت کرنا چاہوں گا جن لوگوں نے فیملی ویزاز اپلائی کیے ہیں، جو اپنے ٹیلی فون نمبر امبیسی میں چھوڑے ہیں، وہ خاص طور پہ ان کی احتیاط کریں. کسی وقت بھی آپ کو کال آ سکتی ہے، خاص طور پہ جب آپ کے کچھ مہینے گزر جاتے ہیں. اس ٹیلی فون نمبر کو خاص طور پہ اپنے پاس رکھیں. یہ غلطی یا کوتاہی نہ کریں کہ وہ سائلنٹ پہ لگا ہوا تھا یا آپ اٹھا نہیں سکے یا آپ اس وقت مصروف تھے. آپ اپنے پاس رکھیں، وہ کسی وقت بھی آپ کو کال کر کے کچھ بھی پوچھ سکتے ہیں، کوئی ڈاکومنٹ بھی مانگ سکتے ہیں، تاکہ آپ بر وقت ان کو پرووائڈ کریں گے تو آپ کا ویزا پروسیس فاسٹ اور جلدی ہوگا اور آپ جلدی سے اپنا ویزا لگوا سکیں گے. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.